नाज़रीन, दिस इज़ सानी खान एंड यू आर वाचिंग न्यू एपिसोड ऑफ इनसाइड फाइनेंशियल मार्केट्स। नाज़रीन, आईपीओ का सीज़न है, एवरीवेयर यू सी एन आईपीओ। पाकिस्तान की हिस्ट्री का सबसे बड़ा आईपीओ इंटरलूप देखा और इस वक्त एयरलिंक मीडिया कम्युनिकेशन, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि इट इज़ गोइंग टू ब्रेक द रिकॉर्ड ऑफ द इंटरलूप और पाकिस्तान की तारीख का ये सबसे बड़ा आईपीओ होने जा रहा है। When you look at the work that this company is into, it's a tech sector company. Their primary business is the handheld devices, smart devices. अगर आप पाकिस्तान के लैंडस्केप को देखें तो पाकिस्तान में recently चंद अच्छी डेवलपमेंट्स हुई हैं and all those developments are technology centric. आप अगर पाकिस्तान की एक्सपोर्ट के टेक्नोलॉजी रिलेटेड नंबर्स देखें तो वो बहुत सब्सटेंशियली ग्रो कर गए हैं। अगर आप पाकिस्तानी गवर्नमेंट की प्लानिंग को देखें, आईटी मिनिस्ट्री को देखें, फाइनेंस की मिनिस्ट्री को देखें, ऑल दैट हैव बिकम टेक्नोलॉजी सेंट्रिक। एंड व्हेन वी लुक एट दिस कंपनी तो हमें एक ही चीज़ नज़र आता है, टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी एंड टेक्नोलॉजी इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ ई कॉमर्स एंड बिजनेस डेवलपमेंट, पाकिस्तान्स इकनॉमिक डेवलपमेंट। अगेन व्हाट वी सी, ऐप बेस्ड मार्केट डेवलपमेंट हो रही है, लोग छोटी छोटी एप्लीकेशंस बना रहे हैं और उन एप्लीकेशंस के थ्रू अब बिजनेसेस कंडक्ट हो रहे हैं। स्टेट बैंक का ये कहना कि पाकिस्तान में 5-5.5 करोड़ की बैंक्ड पॉपुलेशन होना चाहिए, वो बैंक अकाउंट होल्डर्स ई कॉमर्स के लिए कोई ना कोई स्मार्ट डिवाइस को यूज़ करेंगे। सो दे हैव चोजन अ गुड टाइम टू गो टू द मार्केट एंड दे हैव गॉट एन एक्सीलेंट प्रोग्राम। और यही सब बातें समझने के लिए, डिस्कस करने के लिए और नाज़रीन तक पहुँचाने के लिए आई हैव गॉट विद अस मिस्टर मुज़फ़्फ़र पराचा। ही इज़ द मेन स्पॉन्सर, CEO of the company, this Airlink Media Communication, which is going to be listed on the floor of the Pakistan Stock Exchange by the end of this month. Let's meet him. Muzaffar Saab, welcome to the show and Assalamu alaikum. Thank you जी, thanks for the invitation और इस प्रोग्राम में बुलाने का बहुत शुक्रिया। थैंक्स फॉर द इंट्रोडक्शन टू। ग्रेट सर। पराचा साहब, ये ज़रा फरमाइएगा कि ये जो कंपनी है, इसका जो आइडिया है, पाकिस्तान में पोटेंशियल के हिसाब से तो काफ़ी सारे लोग काफ़ी सारी बातें कर रहे हैं, बट फर्स्ट टेल अस अबाउट द आइडिया ऑफ दिस कंपनी। जब ये बनाई गई तो शुरू दिन से ही टेक्नोलॉजी पे फोकस रखा गया। इस कंपनी का पहला वेंचर पाकिस्तान के नेशनल कैरियर PTCL के साथ था। जब पाकिस्तान में PTCL की वो वाईफाई USB स्टिक को हमने इंट्रोड्यूस किया और पाकिस्तान के हर कोने में इंटरनेट को फैलाया, और वो जगह जहाँ पे ब्रॉडबैंड नहीं था, कुछ भी नहीं था, इंटरनेट एक्सेस नहीं थी, वो हमने PTCL की EVO के साथ पाकिस्तान के हर कोने में पहुँचाई। Okay, great. So what does your company do and going forward what are your plans? देखिए, कंपनी 2010 के बाद 2011-12 में हमने PTCL के साथ काम किया और 2012 में हम पाकिस्तान में हुआवे टेक्नोलॉजीज़ के मोबाइल इंट्रोड्यूस किए एंड वी हैपन्स टू बी द फर्स्ट डिस्ट्रीब्यूटर ऑफ हुआवे इन पाकिस्तान। और हमें यह शर्फ भी हासिल है कि हम हुआवे को पाकिस्तान में लाए और इस मुल्क में उस वक़्त तमाम ब्रांड्स के फ़ोन बिक रहे थे और हुआवे ने भी अपनी जगह बनाई थ्रू एयरलिंक कम्युनिकेशन। खाली हुआवे नहीं, फ्यूचर में हमने सैमसंग को साइन किया और आज की डेट में अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास 8 ब्रांड्स हैं और हुआवे, श्योमी, सैमसंग, टेक्नो, आइटर और ये सारे ब्रांड्स मिलके हमने एक डिस्ट्रीब्यूशन हाउस बनाया। और हमारा एक ही विज़न है और एक ही मोटो है कि पाकिस्तान के हर कोने में टेक्नोलॉजी फैलनी चाहिए, पाकिस्तान के हर कोने में मोबाइल डिवाइसेस फैलनी चाहिए, क्योंकि आने वाले दिनों में और आने वाले वक्तों में अगर टेक्नोलॉजी नहीं होगी, ये मोबाइल डिवाइसेस नहीं होंगी, तो आप 3G पे चले जाएं या 4G पे चले जाएं या आपके ऑपरेटर्स बिलियंस ऑफ डॉलर्स इन्वेस्ट कर रहे हैं, कुछ भी कर लें, तो इस डिवाइस के बगैर वो टेक्नोलॉजी और वो इंटरनेट और वो वेब एक्सेस पहुंचना नामुमकिन है। तो हम समझते हैं कि ये कंपनी पाकिस्तान में टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट के लिए और पाकिस्तान के अवाम को बेहतर तरीन इंटरनेट सर्विसेज और हर चीज़ पहुंचाने में एक बेहतरीन रास्ता है और इसी के थ्रू लोग आइंदा आने वाले वक्तों में 5G से भी इस्तेफादा हासिल कर सकेंगे। पर ऐसा साहब, ये जो रिसेंटली वी हैव सीन लकी एंड सैमसंग, हाउ डू यू लुक एट दिस डेवलपमेंट? देखें, ये तो बहुत अच्छी बात है। जब मोबाइल पॉलिसी बन रही थी तो हमने भी सैमसंग के साथ, पाकिस्तान के तमाम ब्रांड्स के साथ मिलकर काम किया और इस चीज़ को वेलकम करते हैं कि पाकिस्तान में मोबाइल बनना शुरू हो गए।
پاکستان میں آنے والے وقتوں میں سیمسنگ کی فیکٹری بھی لگ جائے گی جو کہ اگلے سال سے پروڈکشن شروع کر دے گی. ہمارے ملک کی اس سے بڑی اور خوش قسمتی کیا ہو سکتی ہے؟ ہمیشہ سے یہ کہا جاتا تھا کہ ہمارے نیبرنگ کنٹریز بھارت اور باقی ملکوں میں سیمسنگ کی فیکٹری اور پاکستان میں نہیں ہے. تو وہ جو ملک کے اوپر ایک سٹگما آتا تھا کہ پاکستان میں انٹرنیشنل برانڈز نہیں آ رہے, آج ماشاءاللہ سارے برانڈز آ رہے ہیں اور سب کچھ ہو رہا ہے. اور لکی کے سیمسنگ بنانے کے ساتھ ہمیں تو مارکیٹ میں اور ایکسپینشن ملے گی, بیکاز ہمیں اپنے ڈور سٹیپ پہ ٹیکنالوجی پروڈکٹ ملے گا جس کو ہم زیادہ سے زیادہ پاکستان کے ہر کونے میں ڈسٹریبیوٹ کر سکیں گے. سر یہ جو 5G ایکسپینشن اور 5G ریلیٹڈ ڈیوائسز اور اس سے کنیکٹڈ جو ڈیولپمنٹ کی باتیں ہو رہی ہیں, بزنس کی بات ہو رہی ہے, از اٹ یور فورٹے؟ دیکھیں 5G, اگر آپ 5G کی بات کریں تو میری تمام آپریٹرز کے ساتھ بھی بات ہو رہی تھی, سب کے ساتھ. کوئی بھی ٹیکنالوجی آپ جتنے مرضی بلینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹ کر لیں, اس کا مین جو وہیکل ہے جس کے تھرو آپ نے لوگوں کے گھروں میں پہنچانا ہے وہ آج کی ڈیٹ میں موبائل فون ہے. تو اگر 5G آئے گا تو 5G کو ملک کے ہر کونے میں پہنچانے کے لیے موبائل ڈیوائسز, ہینڈ ڈیوائسز چاہیے, جس کے لیے آج ایئر لنک ایک واحد راستہ ہے. اور باقی لوگ بھی ماشاءاللہ بہت اچھی ڈسٹریبیوشن کر رہے ہیں, مگر ایئر لنک کے پاس ایک جتنا فوٹے ہے اور جتنی ڈسٹریبیوشن ہے, اٹ از ون آف دا بگیسٹ ڈسٹریبیوشن ہاؤس ان دا کنٹری ماشاءاللہ. Sir, tell us about your sponsor who are behind this company. جی, I am the CEO of the company and I am the sponsor of the company as well. اور it's a family business. میری فیملی کے باقی لوگ بھی ہیں. اینڈ اور جب ہم نے یہ شروع کیا 2012 میں, تو 2012 میں اس کمپنی کی جو گروتھ ہے وہ ایک ٹریمینڈس گروتھ ہے. 2010-12 میں اس کمپنی کی اینول سیلز 140 ملین پاک روپیز تھی, جو کہ 14 کروڑ بنتی ہے. اور اس سال اس کی سیلز 48 بلین 48,000 ملین پاک روپیز پہ کلوز ہوئی ہے. تو یہ والی جو اتنی بڑی گروتھ ہے یہ پاکستان میں آپ کو کسی بھی کمپنی میں نہیں ملے گی, اور یہ اللہ کی خاص مہربانی ہے اور ہماری ٹیم کی, اور اس کے بعد ہمارے کسٹمرز کی, کلائنٹس کی, اور پاکستانی عوام کا شکریہ ہے کہ انہوں نے ایئر لنک کے اوپر اتنا ٹرسٹ کیا اور اتنا اعتماد کیا اور ایئر لنک کے پروڈکٹس کو خریدا. پرائز صاحب, باتیں تو بہت ساری ہیں, لیکن ایک چیز ہے جس جو تھوڑا سا مجھے ڈسٹرب کر رہی ہے. ایک دو واٹس ایپ بھی میرے پاس آئے. اب واٹس ایپ واز سیئنگ کہ یار یہ جو ٹاپ کلاس ڈالمن مال اور دس دیٹ لکی 4 دکانیں کھولنے سے ثانی بھائی nothing is going to change. And I kept on seeing a lot of companies which come to Pakistan Stock Exchange for listing. اس سے پہلے ایک ٹرینڈ ہے پاکستان میں, خاص طرح کے واٹس ایپس کی جو ہے وہ بھرمار ہوتی ہے. So how do you look at this? And I would want you to kindly respond کہ جو نیٹ ورک ہے پاکستان کے 2-3 بڑے شہروں سے ہٹ کے, اس میں ایکسپینشن کا آپ کا کیا پلان ہے, and how do you look at it? پہلی بات تو جی آپ نے 4 سٹورز کہا, یہ 4 سٹورز نہیں ہیں. دوسرا آپ نے یہ کہا کہ پاکستان کے بڑے شہروں میں ایسا نہیں ہے. سر اگر 4 سٹورز نہیں ہیں تو پھر کتنے سٹورز ہیں؟ دیکھیں یہ 14 سٹورز ہیں. اوکے. اور پاکستان کے بڑے شہروں کے علاوہ حیدرآباد میں بھی سٹور ہے, ملتان میں بھی سٹور ہے جو ہم آلریڈی بنا چکے ہیں. اس کے علاوہ لاہور میں بھی سٹورز آلریڈی چل رہے ہیں. تو یہ 4 سٹور سے ابتدا ہوئی, اور میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ آج ایئر لنک کی 48 بلین کی سیل ہے, تو یہ بھی 14 کروڑ کی سیل سے 48 پہ پہنچا. تو ان 14 سٹور سے بھی یہ اسی طرح ہم 150 سٹور آنے والے وقتوں میں بنائیں گے, جو کہ ہم نے اپنے آئی پی او میں پروجیکشن بھی کر رکھی ہے. تو آف کورس آپ یہ بہت بڑا ایک سیلز نمبر دیکھیں گے. اور سیلز ہی ایک خالی موٹیو نہیں ہے, موٹیو ہے کہ آپ کا پروڈکٹ ہر کونے میں جینوئن پروڈکٹ بھی پہنچنا چاہیے, لوگ خود بخود آئیں گے اس پہ. بالکل صحیح, بالکل صحیح. سر وہ جو دوسرا پوائنٹ تھا اس کے اوپر بھی ذرا کچھ فرما دیں جی. جو واٹس ایپ کے اوپر there is a trend that stories keep on coming. What is your take on this? دیکھیں جب بھی کوئی کمپنی گرو کرتی ہے تو یہ تو ہمارے ملک میں عام رواج ہے کہ اس کے اگینسٹ بہت کچھ لکھا جاتا ہے, اور ہم نے ہر سوال کا جواب دیا اور آنے والے سوالوں کا بھی جواب دیں گے. مگر وہ لکھنے والے ایک واٹس ایپ گروپ فیس لیس قسم کا انیمی ہے جو ڈائریکٹ اپنے نام سے کبھی نہیں لکھتا. لیکن ہم نے ان کوسچنز کو بھی انٹرٹین کیا کہ جس کا جو چاہے وہ سامنے نہیں آنا چاہتا وہ اس کی مرضی ہے, مگر ہماری یہ رسپانسبلٹی بنتی ہے. ہم ایک لمیٹڈ کمپنی ہے, کل کو اس میں پبلک کا پیسہ ہوگا, کہ ہم ہر آدمی کو سیٹسفائی کریں, ہر سوال کا جواب دیں. اور یہ دنیا میں ہر کمپنی کو ہوتا ہے. آپ اتنی بڑی بڑی کمپنیز ہیں, جتنی ٹاپ ملٹی نیشنل کمپنیاں ہیں, دنیا کی ٹاپ 500 فارچون کمپنیز ہیں, ان پہ بھی آئے دن لوگ سوال کرتے ہیں. اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ وہ کمپنیز خراب ہیں, بٹ کمپٹیشن از آلویز دیئر. وہ چاہے مثبت ہو چاہے نیگیٹو ہو, ہمیں ہر حال میں اس کا جواب دینا, اور ہم کسی کو
इसमें बिल्कुल ब्लेम नहीं करते हैं, वी आर रेडी टू आंसर ऑल दोज क्वेश्चन। ग्रेट। पराचा साहब, यहाँ वक्त हुआ एक छोटे से वक्फे का। नाज़रीन, मिलते हैं एक वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। नाज़रीन, प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में हमने पराचा साहब से जाना कि व्हाट इज़ दिस कंपनी एंड गोइंग फॉरवर्ड व्हाट आर देयर प्लान्स, बट एज ऑफ नाउ वी हैव जस्ट रिसेंटली moved out, rather we are moving out of this pandemic-led lockdowns and pandemic-led situations, and what has come out of this is an emergence of the tech sector growth. Technology, and the word on the street about business is technology. So e-commerce is yet another phenomena. Now we are talking about app-based marketplaces. पाकिस्तान के जो IT related exports हैं उसके नंबर्स 3 बिलियन से 4 बिलियन तक चले गए इन जस्ट 18 मंथ्स, जस्ट बिकॉज कि पाकिस्तानी बच्चों के पास अब एक अपॉर्चुनिटी है कि वो जो फ्रीलांस वेबसाइट्स हैं उस पे वो $150-200 के सॉल्यूशंस बेच के बनाकर बेच रहे हैं. सो व्हाट इज़ हैपनिंग कि जो यंग पॉपुलेशन है इट इज़ गेटिंग यूज्ड टू विद द फ्रीलांस वर्ल्ड एंड दे आर डेवलपिंग सॉल्यूशंस, और जिसकी वजह से पाकिस्तान में वैल्यूएबल फॉरेन एक्सचेंज आ रहा है. सो पराचा साहब से इस सेगमेंट में हम जानेंगे कि ई कॉमर्स के कॉन्टेक्स्ट में वट एवर दे आर डूइंग, इनकी जो डिवाइसेस हैं, इनके जो हैंडसेट्स हैं, और ये जो जिस टाइप के बिजनेस में दे आर नाउ इनटू, व्हाट आर द रोल दैट दे एक्सपेक्ट टू बी प्लेड एंड व्हाट आर देयर प्लान्स इन टर्म्स ऑफ गोइंग फॉरवर्ड. ये ई कॉमर्स रिलेटेड डेवलपमेंट में अपना कोई रोल प्ले करना चाहते हैं, इनकी कंपनी की क्या थिंकिंग है, हम इनसे जानेंगे. पराचा साहब फरमाइएगा. जी, जहाँ तक ई कॉमर्स का ताल्लुक है, ई कॉमर्स पाकिस्तान में इस वक्त अभी तक ऑलमोस्ट 5% ई कॉमर्स का इस वक्त शेयर है, लेकिन हम समझते हैं कि आने वाले दिनों में गवर्नमेंट ने जितनी पॉलिसीज़ बनाई, आपने फ्रीलांसर्स का जिक्र किया और सब कुछ, ये गवर्नमेंट की न्यू पॉलिसीज़ बनी और इस पर डे एंड नाइट काम हो रहा है. और हम समझते हैं जैसे जैसे ये पॉलिसीज़ बनती जाएंगी और इनकी और अच्छी से अच्छी शेप आती जाएगी तो ई कॉमर्स का पोर्शन ज़रूर बढ़ेगा. और ई कॉमर्स का पोर्शन जैसे बढ़ेगा तो ऑफ कोर्स ये डिवाइसेस की ज़रूरत पेश आएगी. पाकिस्तान इंटरनेट में इस वक्त भी देयर इज़ अ बिग गैप इन इंटरनेट ग्रोथ इन पाकिस्तान. तो हम समझते हैं कि आज फॉर एग्जांपल मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ कि फ़ीचर फ़ोन जो कन्वेंशनल फ़ोन है पाकिस्तान में, वो ऑलमोस्ट 30 to 40% इस वक्त मिनिमम फ़ीचर फ़ोन्स हैं. इन सारों ने कन्वर्ट होना है स्मार्टफोन्स में. जब ये कन्वर्ट होंगे, इसके अलावा ऑलरेडी जो फ़ोन्स मार्केट के अंदर अवेलेबल हैं, जो लोग यूज़ कर रहे हैं. पराचा साहब, डोंट यू थिंक कि जो प्राइस है वो एक मसला होगा? देखिए, प्राइस का अगर आप मसले की बात करते हैं तो इस वक्त गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने बड़ी अच्छी लोकल मैन्युफैक्चरिंग की पॉलिसी बनाई है जिस पे ज़ीरो ड्यूटी स्ट्रक्चर, ज़ीरो टैक्सेशन सब कुछ किया है. और एयरलिंक कम्युनिकेशन ने भी इस वक्त पाकिस्तान में मोबाइल की स्टेट ऑफ द आर्ट फैक्ट्री लगाई है जिसका मार्च 2021 में हमाद अजहर साहब ने इनॉग्रेशन किया लाहौर में. और उसके अंदर हम टेक्नो, आईटेल, TCL, अल्काटेल एंट्री लेवल स्मार्टफोन्स बना रहे हैं जो कि 7,300 रुपये में आपको वो फ़ोन मिलता है जिसके अंदर फेस रिकॉग्निशन से लेके हर फीचर मौजूद है, थंब इम्प्रेशन से लेके सब कुछ मौजूद है. तो ये इतने सस्ते फ़ोन ये एंट्री लेवल के लिए ज़बरदस्त हैं और लोगों के लिए उनको इंटरनेट के हर एक्सेस पहुंचा रहे हैं. और दूसरी बात मैं आपको बताऊं कि खाली यही नहीं, एयरलिंक कम्युनिकेशन एक वाहिद इदारा है जो मैन्युफैक्चरिंग भी कर रहा है, जिसका अपना डिस्ट्रीब्यूशन हाउस भी है, और जिस तरह कि आपने पहले कहा कि उसकी अपनी रिटेल है और जो फ्यूचर में 150 और रिटेल बनाने जा रहा है और शायद इससे भी ज़्यादा पाकिस्तान के हर कोने में. तो यही वो रास्ता है जिसके थ्रू आप ई कॉमर्स की ग्रोथ करेंगे, मोबाइल वॉलेट्स आ जाएंगे, कल को आपकी हर चीज़ मोबाइल के ऊपर आ जाएगी लाइक अदर डेवलपिंग नेशंस. तो यही वो रास्ता है जो एक वर्टिकल इंटीग्रेशन जो एयरलिंक कम्युनिकेशन ने की है ताकि आपको हर चीज़ कस्टमर को उसके डोर स्टेप पे मिले. देखिए, फाइनेंशियल इंक्लूजन के कॉन्टेक्स्ट में स्टेट बैंक कीप्स ऑन सेइंग कि हमने जो है 2 स्टेप अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस जो है वो इंट्रोड्यूस कर दिया है, बैंक्स को रिलैक्स कर दिया है कि वो अप टू 50,000 का जो अकाउंट है वो चंद बेसिक वेरिफिकेशन के बाद जस्ट ऑन द बेसिस ऑफ SMS जो है वो खोल सकता है. 5.5 करोड़ banked population is a number that State Bank is looking down the road 2023. So ये जो डिवाइस आप 7,500 रुपये की कह रहे हैं, दिस हैज़ गॉट द फीचर ऑफ फेस रिकग्निशन,
اور اس کے اندر وہ اسمارٹ فون کے بیسک فیچرز بھی ہیں. آر یو سیئنگ کہ جس کی وجہ سے یہ 5.5 کروڑ کی بینک پاپولیشن جو ہے وہ ای کامرس کی ٹرانزیکشن کر سکے گی؟ آر یو سیئنگ دس اور یو آر امپلائنگ دس؟ جی میں بالکل کہہ رہا ہوں. اس کی سب سے بڑی بات، سب سے پہلے موبائل ڈیوائس کے اندر آج جو سم یوز ہو رہی ہے وہ پہلے ہی بایو میٹرک کے ساتھ آپ کے نام پہ ہے. اوکے. اس کے بعد موبائل ڈیوائس جب آپ لیتے ہیں تو موبائل ڈیوائس بھی رجسٹرڈ اس وقت پاکستان کے اندر نئی پالیسی ڈربز ڈیوائس آئیڈینٹیفیکیشن رجسٹریشن اینڈ بلاکنگ سسٹم کے تحت وہ بھی رجسٹرڈ ہے. تو اس لیے ایک تو پہلا سب سے بڑا چیک یہ ہو گیا کہ بایو میٹرک سم بایو میٹرک ہے. آپ اس کے بعد اگر آپ موبائل کے اوپر بایو میٹرک سے 7,000 روپے کے فون کے اوپر بایو میٹرک سے کچھ کر رہے ہیں تو آٹومیٹکلی وہ جو پراچا صاحب when you're trying to make such a big statement, do you have the capacity کہ آپ اس نمبر میں مینوفیکچر کر سکیں؟ دیکھیں کیپیسٹی وی ہیو جسٹ اسٹارٹڈ اور ہماری فیکٹری کی کیپیسٹی تقریباً 0.8 ملین ہینڈ سیٹس پر منتھ ہے. اور اگر آپ اس کو لگائیں اینول پہ، اگر ہم ایوریج آؤٹ بھی 5 لاکھ پہ کر لیں تو 6 ملین ڈیوائسز ہم بنا سکتے ہیں اس وقت، جو کہ ابھی بالکل 4-5 ماہ سے شروع ہوئی ہے. تو آنے والے وقتوں میں ہم اس کی گروتھ بھی کر رہے ہیں. پاکستان میں اور برانڈز بھی آ رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں جتنے پلیئرز پاکستان میں، جس طرح سیمسنگ لوکل مینوفیکچرنگ کر رہا ہے، باقی کمپنیز بھی آ رہی ہیں، تو ہم سب مل کے ڈیمانڈ تو پوری نہیں کر سکتے بٹ اسٹل وی ول ٹرائی اور میکسیمم. اس فیلڈ کے اندر، موبائل کے اندر اتنی بڑی سیل ہے، اتنی بڑی پروجیکشن ہو سکتی ہے کہ آپ کو اس کا اندازہ بھی نہیں لگا سکتے. 2 دن پہلے حماد اظہر صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دیا کہ موبائل سیکٹر از بگیسٹ سیکٹر دین آٹو انڈسٹری. تو آپ خود ہی لگا لیں کہ آٹو انڈسٹری کو پاکستان میں آئے 30 سال ہو گئے ہیں، اور ابھی اس کو آئے ہوئے اس سیکٹر کے اوپر ابھی پچھلے سال پالیسی بنی اور ایک ہی سال میں گورنمنٹ ہیو ریئلائزڈ کہ اس کے اندر آٹو سیکٹر سے زیادہ بوم ہے اور آٹو سیکٹر سے زیادہ کیپیسٹی ہے. سر اس میں جو ڈیوٹیز اور ٹیکسز ہیں اس کی وجہ سے بھی لوگ پوائنٹ ریز کرتے ہیں کہ جو پرائسز ہیں وہ سیل فون کی زیادہ ہیں، اسمارٹ ڈیوائسز کی زیادہ ہیں. ڈو یو ہیو اے ویو آن دس؟ جی اسی میں نے آپ سے ابھی بتایا کہ جو لوکل مینوفیکچرنگ ہینڈ سیٹس ہم کر رہے ہیں ان پہ ڈیوٹی 0% ہے ایز کمپیئر ٹو وہ ہینڈ سیٹ جو ہم باہر سے بنایا منگواتے ہیں CBU کی فارم پہ، اس پہ ڈیوٹی 25 سے 30% ہے. تو عوام کو ڈائریکٹ سستا فون پہنچانے کے لیے اور موبائل فائنینشیل انکلوژن کے لیے اور ان ساری چیزوں کے لیے گورنمنٹ کا رول کافی مثبت رہا ہے. اور گورنمنٹ چاہتی ہے کہ کل کو یہ تمام سیٹس زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ہاتھوں میں جائیں، زیادہ سے زیادہ بینکنگ ٹرانزیکشنز ہوں اور زیادہ سے زیادہ تمام ای کامرس ٹرانزیکشنز ہوں اور ہر چیز چینلائز ہوں، لیگلائز ہوں. سو واٹ آر یو سیئنگ دیٹ ڈاؤن دا روڈ 2025 آپ کی جو سیلس کا کرنٹ پیٹرن ہے وہ یہی رہے گا، امپروو کرے گا؟ واٹ ٹائپ آف گروتھ آر یو لوکنگ ایٹ؟ دیکھیں اگر آپ گروتھ کی بات کرتے ہیں تو کمپنی کی آج تک گروتھ ہمیشہ ڈبل ڈیجٹ رہی ہے، 40% ہمیشہ سے رہی ہے. اور آنے والے وقتوں میں اگر آپ اسی گروتھ کو لیں تو یہ گروتھ پہلے سے بھی زیادہ ہوگی انشاءاللہ. اور خاص طور پہ جب 5G آ جائے گا تو جتنے لوگوں کے پاس 4G ہوگا ان سب نے کنورٹ ہونا ہے. اور آنے والے وقتوں میں اگر اگلے 2-3 سال میں 2 سال میں پاکستان 5G میں نہیں جاتا تو ہم اس میں بھی پیچھے رہ جائیں گے. تو آلریڈی آپ کے آپریٹرز نے 5G کا ٹرائل رن کر لیا ہوا ہے، اب صرف لائسنس اور ٹائمنگ کی بات ہے. تو انشاءاللہ اس سے بھی فرق پڑے گا. یہ جتنے فیچرز فون ہیں ان سب نے بھی کنونشنل فون نے اسمارٹ فون میں کنورٹ ہونا ہے. اس کے بعد فائنینشیل، جتنے آپ فائنینشیل انکلوژن کی بات کر رہے ہیں، بینکنگ اکاؤنٹس ہیں. آپ ایک اور سمپل سی چیز دیکھ لیں، اس پوسٹ پینڈیمک تمام بچے ایجوکیشن اسکول میں آج گھروں سے بیٹھے ایجوکیشن لے رہے ہیں. سب کے پاس ٹیبلٹ نہیں ہے، بہت سے لوگ اسمارٹ فون پہ ایجوکیشن لے رہے ہیں. آپ اپنے آفیسز میں دیکھ لیں، سب لوگوں نے اپنے آفیسز کے اندر موبائل کے ساتھ زوم کانفرنس کر رہے ہیں. اینڈ آئی مین دا گروتھ ان دس سیکٹر از ٹریمینڈس. اور جس طرح آپ نے پہلے کہا کہ ہر چیز سے کوئی نہ کوئی چیز اینڈ میں آتی ہے، اس پینڈیمک کے بعد ٹیکنالوجی سیکٹر کا اتنا بوم ہے کہ آئی بلیو کہ اگلے 5-6 سال یا 10 سال یہ بوم تو نہیں رکے گا. پراج صاحب آپ کہتے ہیں کہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا IPO ہونے جا رہا ہے، انٹرلوپ کا ریکارڈ وہ بریک ہونے جا رہا ہے. when you get this money where are you going to spend it? آف کورس when we get this money تو جس طرح ہمارے پاس 8 برانڈس کی ڈسٹریبیوشن ہے، ہم اس And ڈسٹریبیوشن what are those brands, Dr. Sir? جی اٹس Huawei, Samsung and iPhone through their regional distributor Mercantile Pacific, Tecno, Itel, TCL, Alcatel and Xiaomi. یہ آلموسٹ 8 کے 8 برانڈ گلوبل ٹاپ 8-10 برانڈز میں ہیں. تو ہم جو گلوبل برانڈز ہیں، جو گلوبل فیمس برانڈز ہیں، سب کو کور کر رہے ہیں.
اور آنے والے دنوں میں انہی موبائل فون نے گروتھ کرنی ہے, انہی برانڈز نے گروتھ کرنی ہے, اور ہماری خواہش یہ ہوگی کہ آنے والے وقتوں میں So you are the distributor of these ad brands. When you get the money, what are you going to do with that money? ہم آف کورس اس سے اپنا نیٹ ورک کو اور مزید اسٹرانگ کریں گے, اور لوکل مینوفیکچرنگ کو اور اسٹرانگ کریں گے, تاکہ زیادہ سے زیادہ لوکل موبائل فون پروڈیوس ہوں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو فون پہنچایا When you جا سکے. say کہ local manufacturing کو strong کریں گے, are you going to indulge into the manufacturing? You do it. دس از فار دا ورکنگ کیپٹل. ورکنگ کیپٹل سے میری مراد یہ ہے کہ جو بھی ہینڈ سیٹ لوکل مینوفیکچرنگ, تو ایک پروڈکٹ ایک دفعہ کیپیکس اس پہ ہو گیا, اب اس کا کیپیکس اتنا زیادہ نہیں ہوتا, مین اس کا فائنینسز ورکنگ کیپٹل میں ہوتے ہیں, دیٹ از فار دی امپورٹ آف ایس کے ڈی مٹیریل. دیکھیں ابھی ریسنٹلی ایک آئی پی او آیا تھا اور ان کو پیسے تھوڑے سے زیادہ آ گئے, تو پھر انہوں نے نوٹس نکالا کہ ہم یہ والے پیسے جو ہیں یہ اپنے فلانے سب ڈویژن میں بھی لگانے جا رہے ہیں. سو آپ کے تو کچھ اس طرح کے پلان نہیں ہے. وٹ ایور یو آر گوئنگ ٹو سے یو آر گوئنگ ٹو ڈو دیٹ, یس اور نو؟ دیکھیں ہم نے پہلے سے پورا پلان دے دیا ہوا ہے, ہر طرح کا پلان موجود ہے, اور کوئی بھی پلان کوئی بھی بزنس لانگ ٹرم پلاننگ کے بغیر میں سمجھتا ہوں نہیں چلتا, اور اس طرح کی پلاننگ وی ڈونٹ ہیو اینی دس کائنڈ آف پلاننگ کہ ہم وہ چینج کر لیں. سو ڈاؤن دا روڈ 5 ایئر آر وی سیئنگ کہ 1-2 مینوفیکچرنگ کے یونٹس آپ لگا دیں گے؟ آف کورس ہی, ہم ایک تو ابھی چل رہا ہے, اینڈ ہم اور بھی برانڈس کے ساتھ بات کر رہے ہیں. اینڈ دس از بیسڈ آؤٹ ان لاہور. وی آر بیسڈ آؤٹ آف لاہور, اور جو مینوفیکچرنگ یونٹ ہم نے لگایا ہوا ہے وہ 100% اون بائی ایئر لنک کمیونیکیشن ہے, اور ہم وہاں پہ کوئی بھی برانڈ بنا سکتے ہیں. رائٹ. اور فردر ایکسپینشن کے لیے آپ کنسیڈر کر رہے ہیں کہ لاہور کے علاوہ بھی کہیں اور یہ مینوفیکچرنگ یونٹس؟ دیکھیں فار دا ٹائم بینگ تو ہم لاہور میں اور ایک ہی فیسلٹی میں, اگر اس کی ضرورت پڑی کل کو تو وہ ایک مختلف. راجہ صاحب, بات چیت کا سلسلہ یہیں سے شروع کریں گے. وقت ہوا ایک چھوٹے سے وقفے کا. ناظرین ملتے ہیں ایک وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے پچھلے سیگمنٹ میں ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ ہاؤ دیئر کمپنی پلانس ٹو گرو, اور جس میں ہم نے دیکھا کہ دیو گاٹ این ایکسلنٹ نیٹ ورک اور ڈسٹریبیوشن نیٹ ورک, اور مینوفیکچرنگ کی فیسلٹی جو اس وقت لاہور میں ہے وہ 4 برانڈس کی مینوفیکچرنگ کر رہی ہے, جس کی کیپیسٹی 6 ملین پر اینم ہے. سو گوئنگ فارورڈ راجہ صاحب آپ بتائیں گے کہ ڈو یو ہیو اے پلان ٹو ایکسپینڈ, اینڈ ایکسپینشن پلان میں آر وی سیئنگ کہ فردر برانڈس بھی ایڈ ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں اس وقت ہم 8 برانڈس کے ساتھ کام کر رہے ہیں, آنے والے دنوں میں اگر اور برانڈس بھی آتے ہیں اور کوئی ہم سے لوکل مینوفیکچرنگ کرانا چاہتا ہے, بیکاز دس از دا یونٹ 100% اون بائی ایئر لنک کمیونیکیشن, ہم یا کسی بھی برانڈ کا سیٹ بنا سکتے ہیں, تو موسٹ ویلکم, ہم بالکل اس کو بھی بنا دیں گے, اور کیونکہ اس کی ڈسٹریبیوشن بھی ہمارے پاس ہوگی تو آف کورس یہ ایک اس سے نیا موڈ ملے گا, اور زیادہ سے زیادہ اور سیلز ہوں گی, اور مارکیٹ کو زیادہ سے زیادہ اچھے پروڈکٹ سستی پرائس پر ملیں گے. سر جنوری سے یہ آپ کا جو لاہور کا مینوفیکچرنگ یونٹ کام کر رہا ہے, از اٹ ورکنگ اپ ٹو کیپیسٹی؟ دیکھیں یہ جنوری سے نہیں, یہ مارچ میں اس کا اناگوریشن ہوا تھا. اس کے بعد لوگوں کی ٹریننگ کرنی ہوتی ہے. ہم نے لوگوں کو ٹرین دا ٹرینر کانسیپٹ پہ کام کیا, ہمارے پاس 7-8 چائنیز لوگ بھی کام کر رہے ہیں, لوگوں کو ٹریننگ دے رہے ہیں, اور اس وقت اگست میں ہم آلموسٹ 40% کیپیسٹی پہ پہنچ چکے ہیں. بٹ یہ ٹیلی کام میں, اس ٹیکنالوجی میں یہ تھوڑا سلولی اینڈ گریجولی ہوگا, کیونکہ پاکستان میں لوگ موبائل بنانے کے ایکسپرٹ نہیں ہیں, لیکن انشاءاللہ اسی سال کے اینڈ تک ہم اس کو فل پروڈکشن پہ لے جائیں گے. سو اگست سے یو آر اپ ٹو 40% کیپیسٹی اینڈ یو ہیو اسٹارٹڈ مینوفیکچرنگ اٹ, اینڈ ہاؤ اباؤٹ سیلس آپ کی کیسے جا رہی ہیں اس وقت ایز اف ناؤ؟ اگر آپ سیلس کی بات کرتے ہیں تو جو مینوفیکچر ہوتا ہے وہ تو ڈیلی بک جاتا ہے, بیکاز مارکیٹ میں تو اس کی بے انتہا ڈیمانڈ ہے, تو سیلز نمبرز آر آلویز گروئنگ. سو یہ جو سٹیز ہیں اس میں ایکسپینشن کے بارے میں واٹ از دا نیکسٹ موڈ, باقی کون سے ٹیئر, سیکنڈ ٹیئر, تھرڈ ٹیئر کے کون سے شہر ہیں جن؟ دیکھیں آلریڈی وی آر کورنگ آلموسٹ 95% آف پاکستان ان ڈسٹریبیوشن, ہم ہر جگہ پہ ہیں. لیکن اگر آپ بات کرتے ہیں کہ نئے ماڈلز اور نئے برانڈز آئیں تو ان کی کوریج آلریڈی جہاں پہ ہماری کوریج ہے وہ آٹومیٹکلی وہاں پہ ہو جائے گا. When you say 95% of the cities you're covered, is it through Airlink itself or is it through the other distributors who are working for you? نہیں جی, it's Airlink کا اپنا چینل ہے پاکستان میں, پورے ملک کے ہر کونے میں ہمارا چینل ہے. ہم نے ملک کو 16 ہبز میں ڈیوائڈ کیا ہوا ہے, اور ہر ہب میں ہمارے پاس سٹاک ہوتا ہے اور اس ہب سے سٹاک دیا جاتا ہے.
सही है, प्लीज़ गो अहेड। फॉर एग्जांपल मैं आपको एग्जांपल दूं, सखर इज़ आवर हब, हैदराबाद इज़ आवर हब। अब हैदराबाद से सराउंडिंग जितने एरिया हैं वो हैदराबाद देता है, सखर से जितने सराउंडिंग एरिया हैं वहाँ से देता है, भावलपुर इज़ अगेन, मुल्तान, सरगोदा। सो दीज काइंड ऑफ, इस तरह हमने मुल्क को हब्स में डिवाइड किया और हर हब से हर जगह पे हर कोने में स्टॉक पहुँचाया जाता है। सर ये बताएं कि डिस्ट्रीब्यूशन का बिज़नेस है, किसी ने आपसे चीज़ ख़राब ले ली, फिर वो ख़राब हो गई, तो उसके लिए भी आपके पास उसी शहर में फैसिलिटी फीचर मौजूद है? देखिए, जहाँ डिस्ट्रीब्यूशन, हम मोबाइल की डिस्ट्रीब्यूशन, अगर सैमसंग की डिस्ट्रीब्यूशन है तो हर जगह पे, हर जगह हमारे हब्स मौजूद हैं। अगर कस्टमर कोई कंप्लेन करते हैं तो वो प्रोडक्ट हमारे हब्स पे देते हैं और वो सेंट्रल लाहौर में या कराची में, वेयर एवर इज़ द नियरेस्ट फैसिलिटी ऑफ सैमसंग, क्योंकि हम सैमसंग की कुछ जगह पे आफ्टर सेल सर्विस भी प्रोवाइड करते हैं, हुआवे की भी करते हैं, Xiaomi की भी करते हैं, तो हम नियरेस्ट फैसिलिटी पे भेज के उसको ठीक करवा के कस्टमर को भेज देते हैं। सो आप ये कह रहे हैं कि यू आर अ डिस्ट्रीब्यूटर कि जो आफ्टर सेल सर्विस के बिज़नेस में भी है? यस ऑफ कोर्स वी हैव, क्योंकि हमें कुछ ब्रांड्स आफ्टर सेल सर्विस थ्रू एयरलिंक करते हैं और कुछ ब्रांड्स लाइक आईफोन का अपना सर्विस सेंटर है। सो इट डिपेंड्स फ्रॉम ब्रांड्स टू ब्रांड, बट जनरली हम आफ्टर सेल सपोर्ट भी देते हैं। ओके, द थिंग दैट यू प्रोड्यूस इन पाकिस्तान, उसको तो डेफिनेटली आप ज़ीरो लेवल पर ठीक कर सकते हैं, बट जो चीज़ें बाहर से आती हैं उसके लिए आप डिस्ट्रीब्यूटर से कांटेक्ट करते हैं या वो भी आप खुद कर लेते हैं? देखिए, जो चीज़ें लाइक सैमसंग बाहर से आ रहा है, अब सैमसंग के सर्विस सेंटर्स, मेन सर्विस सेंटर लाहौर में हमारे पास हैं, एंड अगेन दे आर द स्टेट ऑफ द आर्ट सर्विस सेंटर्स। कोई प्रोडक्ट ऐसा नहीं होता जो रिपेयर ना हो सके पाकिस्तान में। अगर उसमें कोई ऐसा वाकई में टेक्निकल इशू है तो वी रिप्लेस द कस्टमर, वी रिप्लेस द प्रोडक्ट टू द कस्टमर। So this is part of your business to make sure that if something is out of order, you will replace it as per your warranty policy or the product policy. Of course it is part of our business, और जो वारंटी पॉलिसी होती है ये प्रिंसिपल की होती है। वो जब भी प्रोडक्ट बेचते हैं, हम हर प्रोडक्ट के अंदर एक एयरलिंक कम्युनिकेशन का वारंटी कार्ड होता है, उसके ऊपर तमाम टर्म्स एंड कंडीशंस हर चीज़ लिखी होती है। पर पाकिस्तान में तो जितने भी शॉप्स पे आप चीज़ें लेते हैं वो पैक डब्बा मिलता है और उसकी वारंटी दुबई में होती है या यूएस में होती है, बट यू आर सेइंग कि दिस इज़ नो मोर द केस। नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है। जो प्रोडक्ट जिसकी ऑफिशियल डिस्ट्रीब्यूशन पाकिस्तान में है उसकी 110% वारंटी पाकिस्तान में, आज नहीं आज से पहले भी तमाम ब्रांड्स देते हैं। आप जिन चीज़ों की बात कर रहे हैं वो सेट्स थे जो 2018 से पहले स्मगल्ड होके आते थे, जिसकी वारंटी यहाँ नहीं मिलती थी और वो लोगों को दुबई से क्लेम करना पड़ती थी। आज ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, क्योंकि आज तमाम सेट ड्यूटी पेड होके ही एक्टिवेट हो सकते हैं और इसलिए प्रिंसिपल्स उन तमाम सेट्स की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं। सही है। सो जो पाकिस्तान में सेट मैन्युफैक्चर हो रहा है उस पर ड्यूटी नहीं है, ये एक एडवांटेज है जिस वजह से आप प्राइस कम भी ऑफ़र कर रहे हैं, और एक आपके पास एक एज भी है बिकॉज देयर इज़ ज़ीरो ड्यूटी। सो गोइंग फॉरवर्ड, इफ़ यू वुड वांट टू गिव अ मैसेज टू द इन्वेस्टर हु इज़ आइंग टू इन्वेस्ट और बुक बिल्डिंग में जाने का सोच रहा है, उसको अगर आप कोई मैसेज देना चाहें तो हमारा प्लेटफॉर्म है। देखिए, मैं इन्वेस्टर से ये कहूँगा कि कंपनी का प्रॉस्पेक्टस मौजूद है, वो प्रॉस्पेक्टस देखें और इस पे बिल्कुल इन्फॉर्म डिसीजन लें, और उस प्रॉस्पेक्टस के अंदर तमाम डिटेल्स मौजूद हैं, हर तरह की डिटेल मौजूद है। मगर अगर आप मुझसे पूछें तो ऑफ कोर्स मुझे तो अपनी कंपनी अच्छी लगती है, और उसकी ख़ास बात यह है कि इस पे कॉर्पोरेट गवर्नेंस पे, कंपनी की गवर्नेंस पे बहुत ख़ास जोर दिया गया है। कंपनी ISO सर्टिफाइड है बाय ब्यूरो वेरिटास से, ऑडिटेड बाय द टॉप क्लास फर्म्स है। कंपनी के अंदर पास्ट 9 साल का मैं ट्रैक रिकॉर्ड बता सकता हूँ कि कंपनी की ग्रोथ 9 साल में हम 14 करोड़ से 48 बिलियन की सेल पे आई है। तो मैं तो ज़ाहिरी बात है बहुत अच्छा कहूँगा अपनी कंपनी को, मगर स्टिल मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्रॉस्पेक्टस पढ़ने के बाद आपके कोई सवाल हो तो आप हमारे कंसल्टेंट टू द इशू JS ग्लोबल से रब्ता करें और तमाम सवालों के जवाब पूछें और बिल्कुल इन्फॉर्म डिसीजन करें और ख़ुद बैठ के सोच समझ के डिसीजन करें, ताकि उसमें आपको ज़्यादा कंफर्ट लेवल भी होगा और आप अच्छे जज आप हैं और आप अच्छी जजमेंट कर सकेंगे। फराचा साहब, आपका प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू थे मुज़फ़्फ़र पराचा। ही इज़ द CEO एंड द मेन स्पॉन्सर ऑफ द एयरलिंक मीडिया कम्युनिकेशंस लिमिटेड। इनकी कंपनी जो है वो बाय द एंड ऑफ दिस मंथ इज़ गोइंग टू बी लिस्टेड ऑन द फ्लोर ऑफ द स्टॉक एक्सचेंज। इनकी कंपनी जो है वो 6 मिलियन के करीब
ڈیوائسز اسمارٹ فونس جو ہیں وہ اس وقت مینوفیکچر کر رہی ہے. اینڈ گوئنگ فارورڈ when we look at the economy, government's policy, IT sector development, and what pandemic has done is all referring to e-commerce and e-commerce. So they have come up with a right idea and a right time, and it appears کہ ابھی جس طرح کی ان کی سیلز ہیں اور وہ 150 سے کوئی 1400 سینٹرز بنانے جا رہے ہیں, سیلز سینٹرز بنانے جا رہے ہیں, آفٹر سیلز سروسز پرووائڈ کرنے جا رہے ہیں. سو اٹ اپیئرس کہ گوئنگ فارورڈ جو ای کامرس کی جو ڈیولپمنٹ ہے اور جو پاکستان کی گروتھ ہے, چونکہ اب وہ ٹیکنالوجی سینٹرک ہونے جا رہی ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں ٹیکنالوجی میں جس طرح کا انٹرسٹ ہے, اس کی وجہ سے بھی ہمیں ایسا فیل ہوتا ہے دیٹ دے ہیو چوزن دا رائٹ ٹائم ٹو کم اینڈ ریز دا منی. But the real and the genuine judge is the investor. Let's see what investor has to say about this. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.